दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैरियत होंगे और उम्मीद है आप सब एक अच्छा और भरपूर दिन गुजार रहे होंगे। मैं हूं आतिफ तौकीर। गुज़िश्ता रोज साबिक पाकिस्तानी वजीर आजम और मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ लंदन वापस पहुंचे। अब वो एक बरस उन्होंने पाकिस्तान में क़याम किया था। इस बीच में इंतखाबात हुए और पाकिस्तान में बहुत सारी पॉलिटिकल चेंजेस भी आए। वो वापस पहुंचे तो हमने देखा कि एवन फील्ड की उस गली में जहां पहले पीटीआई के लोग अ, एहतजाज किया करते थे, वो कल भी मौजूद थे। लेकिन फ़र्क क्या रहा? क्या वो एहतजाज बहुत भरपूर था जिस तरह माज़ी में हुआ करता था, या पॉलिटिकल चेंजेस आई हैं और वो पाकिस्तान की पॉलिटिकल चेंजेस लंदन की सियासत में भी असरअंदाज हुई हैं? हम बात करेंगे लंदन में मौजूद हमारे दोस्त फरीद कुरैशी से। सहाफ़ी हैं और वो एक तवील अरसे से लंदन से रिपोर्ट कर रहे हैं मुख्तलिफ पाकिस्तानी टीवी चैनल्स को, और वो बहुत ही अनबायस्ड बात करते हैं, तो मैं चाहता था कि उनसे बात हो और उनसे जानें कि सूरत-ए-हाल क्या है? फरीद, अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिज़ाज? वालेकुम सलाम। आतिफ भाई, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? मैं बिल्कुल ठीक, मुझे आपकी आवाज़ आ रही है। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? बेहतरीन। अच्छा फरीद, सबसे पहले तो ये बताएँ कि अ, नवाज़ शरीफ कल जब वापस लंदन पहुँचे, और ख़ास तौर पर जब एवनफ़ील्ड अपार्टमेंट पहुँचे, वहाँ अ, वो तो गली जो है वो अमूमन भरी रहती थी। तो कल के मनाज़िर कैसे थे? देखें, माज़ी में जब भी नवाज़ शरीफ यहाँ पे आए हैं, तो प्रोटेस्ट किए हैं पीटीआई वालों ने, और इस बार भी हस्ब रिवायत उन्होंने मुज़ाहिरा किया। लेकिन इस दफ़ा लोग बहुत कम थे। पीटीआई के लोग, मेरा ख़्याल है कोई 50 से 60 के दरमियान, अगर मैक्सिमम मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा। और तकरीबन इतने ही दूसरी तरफ भी थे, बराबर-बराबर के लोग थे। लेकिन जो साउंड सिस्टम था वो नून लीग वालों का ज़्यादा अच्छा बड़ा था, इसलिए ज़रा आप अगर वीडियोज़ में भी देखें तो आपको आवाज़ उनकी ज़्यादा सुनाई देगी और इधर से आवाज़ें कम थी। तो एक जो है ना, वो ट्रेंड थोड़ा-सा चेंज हुआ है यहाँ पे। अब लोग कम निकलते हैं खान साहब के लिए। उसकी वजूहत बहुत सारी हैं। लोगों में कुछ डर भी है। जो तो पक्के पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं, हार्डकोर किस्म के, वो तो आ रहे हैं, लेकिन जनरल पब्लिक जो थी उनमें से कम लोग आते हैं अब। और दूसरी जानिब तो जो हैं ही उनके पक्के वर्कर हैं पीएमएलएन के, वही आते हैं। वहाँ पे तो पब्लिक जो है, आम पब्लिक, ख़वातीन, बच्चे, वो नहीं होते। और इस दफ़ा भी तकरीबन वैसे ही था। कोई चंद ख़वातीन थी जो उनकी आती हैं हमेशा प्रोटेस्ट में, वही थी। और लेकिन जो एक एक जो बड़ा गलत किस्म का ट्रेंड देखने में आया कि एक दूसरे को स्पीकर के ऊपर नंगी गालियाँ दी जा रही थी, जो बयान भी नहीं की जा सकती, और दोनों तरफ से दी जा रही थी। ये बड़ा एक अफ़सोसनाक ट्रेंड था। तो मियाँ साहब तो खैर आए और चले गए, लेकिन जो तमाशा वहाँ पे हुआ वो तो महफूज़ हो गया है कैमरों के अंदर। अच्छा फरीद, यहाँ पर एक बुनियादी सवाल ये है कि आपने कहा कि 50-60 लोग नून लीग के थे जो हमेशा होते हैं और 50-60 लोग उधर थे। आपने कहा एक खौफ है दूसरी तरफ। ये खौफ क्या है? ये कि हमारे आईडी कार्ड्स ब्लॉक करेंगे, पॉलिटिकल अ, जो एक्टिविटी है वो तो एक नेचुरल और एक फंडामेंटल ह्यूमन राइट है। तो आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तानी रियासत वो डिनाय कर रही है इस वक़्त? देखिए, बरतानिया में तो उन्हें कोई खतरा नहीं है, यहाँ पे तो आज़ादी इज़हार है, जो मर्ज़ी वो कहना चाहें कह सकते हैं। एक एक बड़ी वाज़ेह लाइन है कि अगर किसी को तशद्दुद पर उकसाएँगे या नफ़रत फैलाएँगे या नस्ली तआस्सुब का मुज़ाहिरा करेंगे तो फिर आपको अरेस्ट किया जाएगा। तो अगर उसके अलावा आप गालम-गलौच भी करते हैं, तनकीद करते हैं, मुज़ाहिरा करते हैं, शोर डालते हैं, उसके ऊपर कोई मसला नहीं है, बस उसकी इजाज़त है। जो लोगों के अंदर डर है वो पाकिस्तान के हवाले से ही है, क्योंकि जब हुकूमत तब्दील मैं हुई भी तो उसी उस की बात वक़्त कर रहा था तो कि वो पाकिस्तानी आईडी कार्ड्स क्या ब्लॉक हो सकते हैं या पाकिस्तान जाने में मसाइल हो सकते हैं, क्योंकि मैंने देखा है कई लोगों को, कई पीटीआई के वर्कर्स हैं जो बाकायदा तौर पर इस खौफ का शिकार हैं कि अगर वो वापस पाकिस्तान जाते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। और ये खौफनाक बात इसलिए है कि एक अगर एक जमहूरी सेटअप हो किसी मुल्क में, तो फिर तो ये नहीं होना चाहिए। देखिए, एक खौफ जो है ना वो फैलाया गया था। हमें याद है जब हुकूमत तब्दील हुई तो ऐसी खबरें ज़राए के को कोट करके चलाई गई तकरीबन सभी चैनल के ऊपर कि जो लोग इन हरकतों में मुलविस होंगे, उनके पाकिस्तान आमद पर उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा, उनके पासपोर्ट ज़ब्त किए जाएँगे। और ये खबरें तकरीबन सभी चैनल पे चली। लेकिन प्रैक्टिकली अगर देखा जाए तो ऐसे हुआ नहीं है। कोई एक भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान में अरेस्ट नहीं हुआ, और ना ही ऐसा कोई, ये सिर्फ़ डराने के लिए बात की गई और लोग डर भी गए। फिर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी वजह से शायद मुज़ाहिरे में शिद्दत कम हुई। एक बड़ी वजह तो ऑक्सफोर्ड में पीटीआई को शिकस्त हुई। जो उन्होंने एक चांसलरशिप के लिए पेपर जमा करवाए नॉमिनेशन के, वो एक्सेप्ट ना हो सके, उसकी वजह से भी लोगों का मोराल जो है वो डाउन हुआ है। उसके बावजूद मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर बात की जाए यहाँ पे पब्लिक सपोर्ट की या पॉपुलैरिटी की, तो वो तो इमरान खान की सबसे ज़्यादा है, मियाँ साहब से बहुत ज़्यादा है। यूके में अगर बात की जाए, लोग बाहर क्यों नहीं निकलते, उसकी वजूहत मैंने जैसा कि अर्ज़ किया, खौफ भी है,
پھر کچھ جو ان کو نقصانات ہوئے ان کی وجہ سے بھی، پھر عمران خان خود بھی جیل میں ہیں، وہ کچھ کہہ نہیں سکتے، بول نہیں سکتے. یہ ساری چیزیں مل کے لوگوں کے اندر مایوسی بھی ہے، خوف بھی ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ لوگ پاکستان سے مایوس ہو رہے ہیں. صرف عمران خان کی ذات کی بات نہیں ہے. بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں ہارڈ کور جو کہتے ہیں کہ عمران خان نہیں ہوں گے تو ہم تو زر مبادلہ بھی نہیں بھیجیں گے. آپ کو یاد ہوگا لوگوں نے یہ باتیں کی تھیں. اس کے علاوہ بھی جو جنرل پبلک کے اندر لوگ ہیں ان کے اندر بھی مایوسی بڑھ رہی ہے. البتہ اچھی باتیں بھی ہیں، جیسے پاکستان کی معیشت جو ہے وہ اب بہتر ہو رہی ہے، اس کے اشاریے مثبت سمت میں جا رہے ہیں. امید کرنی چاہیے کہ فیوچر میں چیزیں بہتر ہوں گی. اور جو یہ آپ نے بات کی کہ آزادی اظہار کے اوپر جو ایک خوف کی وجہ سے وہ اسپیشلی جمہوری حکومت ہے اس کے دور میں بھی یہ ہونا، یہ تو واقعی بڑا الارمنگ ہے، نہیں ہونا چاہیے. پریکٹیکلی ایسا کچھ ہوا نہیں ہے، لیکن خوف تو بہرحال لوگوں کے اندر پیدا کیا گیا اور خوف تو ہے. اچھا ایک اور چیز سے، میاں صاحب پچھلے سال 21 اکتوبر کو پاکستان پہنچے تھے اور اس کو کہا جا رہا تھا کہ ان کے آتے ہی پاکستان کی پولیٹیکل جو منظر نامہ ہے وہ تبدیل ہو جائے گا. وہ جو نون لیگ ایک مایوسی اور عوامی سپورٹ سے محرومی کا شکار ہے وہ دوبارہ سے واپس آئے گی. کسی حد تک ہوا بھی ہوگا، لیکن مجموعی طور پر کوئی بہت غیر معمولی فرق ہم نے نہیں دیکھا. اب وہ ٹھیک 1 سال بعد واپس پہنچے. میاں صاحب کی اپنی باڈی لینگویج کیسی تھی؟ میاں صاحب کی کو دیکھ کے کچھ بھی کہنا بہت مشکل ہے. نواز شریف بہت کم بولتے ہیں اور ان کے چلنے سے، ان کی باتوں سے کبھی بھی آپ کچھ کیلکولیٹ نہیں کر سکتے کہ کیا چل رہا ہے میاں صاحب کے ذہن میں. وہ بندہ اس سے سیاسی اختلاف جو مرضی کریں، لیکن 3 دفعہ پاکستان کا پرائم منسٹر رہا ہے اور اس نے بہت کچھ دیکھا ہے. اس نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات دیکھے، دنیا کے ساتھ اس نے اپنے تعلقات دیکھے اور بہت کچھ اس نے دیکھا ہے. وہ بہت گہرا آدمی ہے. اب اس کو کوئی منفی لے یا مثبت لے، لیکن یہ بات درست ہے کہ نواز شریف بہت ہی سیزنڈ پولیٹیشین ہیں، بہت ہی گہرے آدمی ہیں، اور ان کی باڈی لینگویج سے کچھ بھی اندازہ کرنا مشکل ہے. لیکن جو آثار نظر آ رہے ہیں، جس طرح کی خبریں ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے کہ نواز شریف واپس آ کے لندن بیٹھ جائیں گے اور پھر واپس نہیں جائیں گے. ایسا کچھ نہیں ہونے والا. بہت جلد پاکستان واپس جائیں گے اور اپنی سیاست کو جاری رکھیں گے. یہ بات آپ کی درست ہے کہ جو کچھ ہوا، جو ایکسپیکٹ وہ کر رہے تھے پاکستان جانے پہ ہوگا، وہ نہیں ہو سکا. تو اس حوالے سے تو انہیں مایوسی ہوئی ہے. اچھا فرید، آخر میں بتائیے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، وہ 26 تاریخ کو ان کا آخری دن تھا، اور اس کے بعد وہ ہم نے نظر آیا، پھر ہم نے سوشل میڈیا پر وہ ویڈیوز دیکھی کہ وہ ایک طیارے کے ذریعے وہ لندن جا رہے ہیں. پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے یہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ وہ شاید ملک چھوڑ کے فرار ہو رہے ہیں. دوسری طرف ہمیں پتہ چلا کہ وہ لندن میں ایک جو جسٹس کے حوالے سے ایک اعلیٰ یوں سمجھے کہ منصب سیمینار ہے، یا ایونٹ ہے. اس میں تو وہ ذرا وہ تھوڑی سی بتائیے کہ کیا ہے اصل میں معاملہ. وہ بھی کوئی پاکستان سے بھاگے نہیں ہے. وہ یہاں پہ آ رہے ہیں، ایک ایونٹ میں شرکت کریں گے، وہاں پہ ان کی سپیچ ہے. اور پی ٹی آئی نے اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے اناؤنس کیا ہے کہ وہ پروٹیسٹ کریں گے. پی ٹی آئی نے بلکہ آفیشیلی شاید ابھی تک نہیں کیا. ان کے صاحبزادہ جہانگیر جو ہیں عمران خان کے قریبی دوست ہیں، انہوں نے ٹویٹس کیے اور انہوں نے اناؤنس کیا کہ ہم پروٹیسٹ کریں گے. اور جو دوسرے ایکٹیوسٹ ہیں پرو پی ٹی آئی، شایان علی وغیرہ، انہوں نے بھی اناؤنس کر دیا کہ ہم مظاہرہ کریں گے. اب اس سے حاصل کیا ہوگا یہ تو وقت آنے پہ پتہ چلے گا، لیکن اناؤنس بہرحال انہوں نے کر دی ہے. تو کس ایونٹ میں شرکت کر رہے ہیں، ان کو کہاں منتخب کیا گیا؟ اور دوسرا یہ بھی بتائیں کہ ایک طرف تو پی ٹی آئی کے اکاؤنٹ سے ہم دیکھ رہے تھے کہ اگر عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر بنتے ہیں تو یہ پاکستان کے لیے بہت ہی ایک خوبصورت بات ہوگی، پاکستان کے لیے فخر کی بات ہوگی. لیکن دوسری طرف اب قاضی فائز عیسیٰ، ان کو ایک پریسٹیجس موقع ملا ہے، تو وہ اس کو پاکستان کے حق میں استعمال کرنے کی بجائے اگر پاکستان کے خلاف استعمال کیا جاتا ہے تو اس کا بھی ذرا تھوڑا سا اس پر بھی بات کیجیے. بڑی بدقسمتی کی بات ہے. ہم نے یہ کوشچن ان لوگوں سے بھی پوچھا جنہوں نے عمران خان کے خلاف کیمپین کی کہ انہیں آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر نہیں بننا چاہیے، تو ان کے پاس بھی سیاسی جوابات تھے. اسی طرح پی ٹی آئی کے پاس بھی سیاسی جوابات ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں پاکستان کے اندر جو کچھ ہوا، اسپیشلی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا یا انسانی حقوق کے حوالے سے جو کچھ ہوا، اس کے اوپر ان کے تحفظات ہیں. اس کے خلاف مظاہرہ کرنا ان کا حق ہے اور وہ کریں گے. اسی طرح نون لیگ نے بھی عمران خان کے خلاف کیمپین کی. آپ نے بالکل درست بات کی کہ اگر کسی پاکستانی کو کسی بڑے فورم پہ ایسا موقع مل رہا ہے تو اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے اور اس کو سیاست کی نظر نہیں کرنا چاہیے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ برطانیہ کے اندر اگر انڈینز ہیں تو وہ انڈین ہیں، وہ بی جے پی یا کانگریس کے لوگ نہیں ہیں. لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں صورتحال بڑی مختلف ہے، اور ہم سیاسی جماعتوں میں بٹے ہوئے ہیں، ہم فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، ہم علاقوں میں بٹے ہوئے ہیں، اور اس وجہ سے ہمارا بہت سارا نقصان بھی ہو رہا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. بہت شکریہ فرید، تھینک یو سو مچ. دوستو، ہم بات کر رہے تھے فرید قریشی سے، تفصیل سے ہم نے بات کی کہ پاکستان کی سیاست کے اثرات کیا پڑ رہے ہیں لندن میں موجود اور برطانیہ میں موجود پاکستانیوں پر، اور ساتھ ہی ساتھ وہاں پر جو یہ نواز شریف واپس گئے ہیں اور اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، اس کے حوالے سے بھی
آپ نے تفصیل سے گفتگو کی. امید ہے کہ آپ اب ایک ایسی رائے پر ہوں گے جو رائے کسی ایک کیمپ کی بجائے ایک مناسب پاکستانی یا ایک مناسب سیاسی سوچ رکھنے والے پاکستانی کی ہو سکتی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. آداب.